ایم کیو ایم کے مرکز 90 کراچی میں ڈاکٹر عمران فاروق کے لن میں قتل ہونے کے میں نے انگلش میں لن بول دیا نا لندن اردو میں کیا بولیں گے ایم کیو ایم کے مرکز 90 کراچی میں ڈاکٹر عمران فاروق کے لن میں قتل ہونے کے میں نے انگلش میں لن بول دیا نا لندن اردو میں کیا بولیں گے ایم کیو ایم کے مرکز 90 کراچی میں ڈاکٹر عمران فاروق کے لن میں قتل ہونے کے میں نے انگلش میں لن بول دیا نا لندن اردو میں کیا بولیں گے